سنبھل جائیں، ہم نے تو کمائی سب کھیلوں میں گوائی ہے، تم سے چھپائے منہ تو کرے کس کے سامنے، کیا اور بھی توقع کسی سے نظر کی گے، اب آپ سنبھالے تو کام اپنے سنبھل جائیں، ہم نے تو کمائی سب کھیلوں میں گوائی شب رات تک سونا کیے دل لہو میں، کھونا تجھے شرمی نبی خوف خدا، یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں، تو کمائی سب کھیلوں میں گوائی ہے۔ محبت رسول پر ارشاد فرماتے ہیں، اے عشق تیرے صدقے جلنے سے چھوٹے سستے، جو آگ بجھا دے گی، یہ جہنم کی آگ، جو آگ بجھا دے گی وہ آگ لگائی ہے، متلے میں یہ شک کیا تھا، واللہ ہر رضا واللہ، صرف ان کی رسائی ہے، صرف ان کی رسائی ہے۔